يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره. سورة البقرة اور آیت نمبر 144. خضر حیات بکھروی صاحب نے اصول پیش کرتے ہوئے اس بات کو بنیاد بنایا. وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں حاکمیت جو ہے وہ قرآن مجید کو حاصل ہے, اور آل الحدیث کے ہاں حاکمیت جو ہے وہ حدیث کو حاصل ہے, روایت کو, روایت کہہ رہے ہیں وہ. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ اہل حدیث جو ہیں وہ حدیث کو, روایت کو قرآن پر حاکم بناتے ہیں. ہمارے ہاں اصول یہ ہے کہ سب سے پہلے دلیل کے طور پر قرآن ہے بے شک, جبکہ آل حدیث کیا روایت ہے. یعنی ہم روایات پر قرآن کو حاکم مانتے ہیں, اور آل حدیث روایات کو قرآن پہ حاکم مانتی ہے. ان کی اس بات کا جواب یہ ہے کہ آل الحدیث قطعاً بھی قرآن مجید پر حاکم نہیں بناتے, البتہ اتنا کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے جو کتاب عطا فرمائی, آپ پر کتاب نازل فرمائی, تو اس کے ساتھ ساتھ کتاب کی تشریح کا منصب بھی عطا فرمایا اور ارشاد فرمایا کہ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ, سورۃ النحل آیت نمبر 44 فرمایا کہ ہم نے یہ ذکر آپ کی طرف نازل کیا اس لیے کہ آپ لوگوں کے سامنے اس کی تشریح بیان کر دیں, اس کی تفسیر بیان کر دیں, اس کی توضیح بیان کر دیں. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ جی قرآن پہلے حدیث بعد میں, ہم تو کہتے ہیں قرآن اور حدیث ساتھ ساتھ ہیں, قرآن کو حدیث سے سمجھیں گے, حدیث کو قرآن سے سمجھیں گے, دونوں کو ساتھ رکھ کر سمجھیں گے, لیکن یہ پہلے اور بعد کی اگر آپ ترتیب بناتے ہیں اور اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ جی یہ حدیث قرآن کے خلاف ہے تو چھوڑ دی جائے گی, وہ حدیث قرآن کے خلاف ہے تو چھوڑ دی جائے گی, تو اس کے لیے میں حضرت خضر حیات بکھروی صاحب کو چند مثالیں قرآن سے پیش کروں گا جہاں وہ قرآن کے عموم پر عمل نہیں کر رہے, جہاں قرآن مجید میں جو حکم دیا گیا ہے وہ خود اگر بظاہر دیکھا جائے, ان کے اصول کے مطابق دیکھا جائے, جس طرح وہ اپنا اصول پیش کر رہے ہیں کہ پہلے قرآن پھر قرآن کے خلاف جو کچھ ہوگا جی وہ حدیث نہیں ہو سکتی, اس کو رد کر دیا جائے گا, تو میں چند مثالیں پیش کر رہا ہوں, ان مثالوں پر غور کر کے بتائیں کہ پھر یہاں آپ کیا کہیں گے. پہلی مثال, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها, سورۃ البقرہ آیت نمبر 144 سے یقول, دوسرے پارے کے بالکل آغاز میں ہے یہ آیت. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم بار بار آپ کا آسمان کی طرف نگاہیں اٹھانا, چہرہ بلند کرنا بار بار دیکھ رہے ہیں, یعنی آپ بار بار جو آسمان کی طرف چہرہ فرماتے ہیں دیکھتے ہیں, یہ ہم دیکھ رہے ہیں, یقیناً ہم آپ کو ضرور بے ضرور پھیر دیں گے اس قبلے کی طرف جو آپ پسند فرماتے ہیں, جو آپ چاہتے ہیں, جس کی آپ خواہش رکھتے ہیں. تو پھر اس کے بعد اللہ نے حکم دیا فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام, اب اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف کر دیجئے, اور فرمایا وحیثما کنتم فولوا وجوہکم شطرہ, تم کہیں بھی ہو جہاں بھی ہو اپنے چہرے مسجد حرام کی طرف کر لو. اب اس آیت کو سیقول سے لے کے آگے تک پڑھتے چلے جائیے. یہاں اس بات کا ذکر نہیں ہے کہ نماز کی حالت میں اپنے چہروں کو قبلہ رخ کر لو, مسجد حرام کی طرف کر لو, نماز کی حالت میں اس بات کا کوئی ذکر نہیں.
یہ عام ہے. اللہ فرماتا ہے حیثما کنتم وحیثما کنتم, تم جہاں کہیں بھی ہو, تم جہاں بھی ہو اپنے چہرے مسجد حرام کی طرف رکھو. اب اگر کوئی آپ کی طرح کا شخص آئے اس کو ہم سمجھائیں گے جی دیکھیں یہ انس رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے صحیح بخاری شریف کے اندر کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھتے تھے بیت المقدس کی طرف رخ فرمایا کرتے تھے, اللہ کے رسول کی خواہش تھی کہ کعبے کی طرف رخ ہو, مسجد حرام کی طرف رخ ہو, اس وجہ سے آپ بار بار آسمان کی طرف دیکھتے تھے, تو اللہ رب العالمین نے حکم دے دیا. یہ حکم نماز کے بارے میں ہے کہ نماز کی حالت میں قبلہ رخ ہو جاؤ, بالکل اس پر مسلمانوں کا اتفاق ہے. لیکن جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی قرآن پہلے حدیث بعد میں, قرآن حاکم ہے, تو قرآن میں یہ عام ہے, قرآن میں کہیں بھی نہیں ہے کہ نماز کی حالت میں اپنے چہرے مسجد حرام کی طرف کر لو. جو لوگ حدیث کی ویلیو کم کرتے ہیں, حدیث کو کم اہمیت دیتے ہیں, حدیث کو قرآن سے ٹکرانے والی باتیں کرتے ہیں, قرآن کے خلاف قرار دے کر یہ کہتے ہیں یہ تو حدیث ہو ہی نہیں سکتی, منکرین حدیث کی زبان بولتے ہیں, ان سے ہماری گزارش یہ ہے کہ یا تو قرآن میں دکھائیں تخصیص کی آیت نماز کے لیے, وگرنہ پھر حدیث اس حدیث کو اپنے اصول کے مطابق قرآن کے خلاف کہہ کر رد کر دیجیے, اور پھر اس پر عمل تو کر کے دکھائیں. کیسے عمل کریں گے؟ جہاں بھی ہوں اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف کریں. یہ تو آپ جمعہ کا خطبہ ارشاد فرماتے ہوئے بھی نہیں کر سکتے, چونکہ جب آپ جمعہ کا خطبہ ارشاد فرمائیں گے تو کعبے کی طرف آپ پیٹھ کیے ہوئے ہوں گے, آپ کے بیک پر کعبہ ہوگا اور عوام آپ کے سامنے ہوں گی جیسے سنت ہے. لیکن پھر وہی بات آ جائے گی تو حدیث ہے نا بھائی, آپ جہاں بھی ہوں اپنا رخ مسجد حرام کی طرف کریں, کیوں نہیں کرتے؟ اس پر عمل کر کے دکھائیں. حدیث سے تخصیص مت کیجیے گا, حدیث مت لائیے گا کہ جی یہ تو حدیث میں آتا ہے کہ یہ نماز کے بارے میں. قرآن میں یہ نہیں ہے کہ نماز کے وقت, قرآن میں ہے کہ حیثما کنتم فولوا وجوہکم شطرہ, تم جہاں کہیں بھی ہو اپنے چہرے مسجد حرام کی طرف کر لو. قرآن میں عام حکم ہے, عمل کر کے دکھائیے. اب آئیے دوسری مثال کی طرف. سورۃ النساء آیت نمبر 11 اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین, اللہ رب العالمین تمہیں تمہاری اولاد کے بارے میں یہ وصیت کرتا ہے, یعنی یہ حکم دیتا ہے کس چیز کا, وراثت کے بارے میں, کہ مرد کے لیے دو عورتوں کے برابر حصہ ہوگا. یعنی کل مال کو تین حصوں میں تقسیم کیا جائے گا, اگر تین حصے ہوں گے تو دو حصے مرد کے اور ایک حصہ عورت کا. یہ بھی عام ہے, اللہ رب العالمین ہر ایک کو کہہ رہا ہے فی اولادکم, تمہاری اولاد کے بارے میں, یعنی اولاد میں اس طرح مال تقسیم ہوگا. لیکن رسول نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جب وہ مطالبہ کرنے آئیں کہ میرا جو ہے میرے والد کی وراثت مجھے دی جائے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا سنایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا نورثو ما ترکنا صدقہ, صحیح بخاری حدیث نمبر 3093 نمبر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان پیش کیا کہ ہم جو کچھ چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے, ہماری وراثت تقسیم نہیں ہوتی. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی سے بخاری شریف کی حدیث 2776 فرمایا لا یقتسم ورثتی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ میری وراثت تقسیم نہیں ہوتی. اب بتائیے اس کو آپ کیا کہیں گے؟ آج تک آپ نے کہا ہے کہ یہ جو روافض اعتراض کرتے ہیں یہ صحیح اعتراض کرتے ہیں اور یہ بات جو ہے وہ قرآن کے خلاف ہے, یہ حدیث نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے وراثت نہیں دی, پھر عمر نے نہیں دی, پھر عثمان نے نہیں دی, حتیٰ کہ خود حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ ہوئے, حضرت حسن 6 ماہ خلیفہ رہے, انہوں نے بھی یہ وراثت نہیں لی, تو پھر کیا کہیں گے آپ؟ ان سب نے قرآن کی مخالفت کی خیزر حیات بکھروی صاحب کے اصول کے مطابق, تو یہ غلطی ہے, کیونکہ قرآن کہہ رہا ہے کہ بھائی اولاد کو حصہ دیا جائے گا اور ایک مرد کو دو عورتوں کے برابر حصہ دیا جائے گا. لیکن قرآن میں یہ ہے اور حدیث میں ہے کہ جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ورثہ تقسیم نہیں ہوا, اور اس کے بدلے خبر واحد حدیث سنائی گئی, ابو بکر حدیث سنا رہے ہیں, ابو ہریرہ حدیث سنا رہے ہیں, ایک دور سے صحابہ کو لے لیجئے, ٹھیک ہے, تو پھر آپ کیا کہیں گے؟ انہوں نے قرآن کی مخالفت کی نہیں, یہ حدیث تو روافض کی کتاب میں بھی موجود ہے, ٹھیک ہے. تو یہاں جب آپ حدیث لے کر کے قرآن کی تخصیص کر رہے ہیں تو وہ مقامات جو آپ پیش کر رہے ہیں بقول آپ کے 6 مثالیں ہیں وہ بنتی بھی نہیں ہیں. انشاءاللہ ایک ایک مثال کا آپ کو جواب بھی دیں گے, ایک پر تو بات ہو چکی ہے, بقیہ پر بھی انشاءاللہ کریں گے, وہ مثالیں آپ کی بنتی بھی نہیں ہیں. تو بطور اصول کے عرض کر رہے ہیں کہ پھر یہاں پر آپ کیا کہیں گے؟ اب آئیے تیسری مثال کی طرف. اسی سورہ نساء میں اللہ رب العالمین نے یہ بات ارشاد فرمائی, اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ آیت نمبر 23 ہے حرمت علیکم امہاتکم, تم پر تمہاری مائیں حرام کی گئی ہیں, اور
فرمایا بناتکم تمہاری بیٹیاں، وبناتکم واخواتکم وعماتکم وخالاتکم وبنات الاخ وبنات الاخت، تمہاری بیٹیاں حرام کی گئیں، بہنیں حرام کی گئیں، پھوپھو حرام کی گئیں، خالائیں حرام کی گئیں، تمہارے بھائی کی بیٹیاں یعنی بھتیجیاں حرام کی گئیں، بہن کی بیٹیاں یعنی بھانجیاں حرام کی گئیں، اور تمہاری وہ مائیں جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا اور دودھ کے رشتے سے تمہاری بہنیں، یہ سب حرام کی گئیں، وہ امہات نسائکم اور تمہاری بیویوں کی مائیں یعنی تمہاری ساسیں بھی تم پر حرام کی گئیں، وربائبکم اللاتی فی حجورکم من نسائکم اور تمہاری بیویوں کی بیٹیاں جو تمہارے یہاں پلی بڑی ہیں، گود میں کھیلی ہیں تمہارے، تمہارے یہاں پلی بڑی ہیں، یعنی تمہاری بیویوں کی، بیوی سے مراد کسی بیوہ خاتون سے نکاح کیا یا متعلقہ خاتون سے نکاح کیا جس کے پہلے سے اولاد موجود تھی، تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اس کی بیٹی تم پر حرام ہے. کس صورت میں؟ فرمایا اللاتی دخلتم بہن، اگر تم ان عورتوں کے ساتھ بھی صحبت کر چکے ہو تو پھر ان کی وہ بیٹیاں جو وہ پہلے شوہر کے ساتھ لے کر آئی ہیں وہ تم پر حرام ہو جائیں گی. فَإِن لَّمْ تَكُونُوا دَخَلْتُمْ بِهِنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ، ہاں اگر تم نے ان عورتوں سے صحبت نہیں کی تو پھر ان عورتوں کی، ان بیٹیوں سے نکاح کرنا اگر تم کر لو تو تم پر کوئی گناہ نہیں ہوگا. وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمْ، تمہارے بیٹوں کی بیویاں بہو یہ بھی تم پر حرام کی گئی ہیں، جو تمہارے اسلاف میں سے تمہارے بیٹے ہیں یعنی تمہاری نسل میں سے خود تمہارے اپنے بیٹے ہیں ان کی بیٹیاں. وَأَن تَجْمَعُوا بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ، اور اللہ فرماتا ہے کہ تم پر دو بہنوں کو جمع کرنا بھی منع کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے، دو بہنوں کو جمع نہیں کر سکتے. إِلَّا مَا قَدْ سَلَفْ، اگر پہلے اس بارے میں کوئی غلطی ہو چکی تو وہ گزر چکی. ان اللہ کان غفور الرحیم، بے شک اللہ رب العالمین بہت زیادہ بخشنے والا، بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے، تو اللہ بخش دے گا. یہ حرام عورتوں کی فہرست اللہ تعالیٰ نے 23 نمبر آیت میں بیان کی، پانچویں پارے کے آغاز میں آیت نمبر 24 سورہ نساء میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا والمحصنات من النساء الا ما ملكت ايمانكم كتاب الله عليكم واحل لكم ما وراء ذلكم، فرمایا اور تم پر وہ عورتیں بھی اللہ نے حرام کی ہیں جو خاوند والی ہیں. محسنات سے مراد یہاں خاوند والی ہیں، یعنی منکوہ ہیں، ان کے شوہر زندہ ہیں، طلاق نہیں دی ہوئی اور وہ کسی کے نکاح کے اندر ہیں، وہ عورتیں بھی تم پر حرام ہیں، سوائے اس کے کہ لونڈیاں آ جائیں جنگ وغیرہ میں، لونڈیاں جو آ جاتی ہیں، تو اس کے علاوہ. فرمایا یہ اللہ کی شریعت ہے تم پر، یعنی اللہ نے فرض کیا ہے تم پر. وَأُحِلَّ لَكُمْ مَا وَرَاءَ ذَلِكُمْ، اس کے علاوہ تم پر ساری عورتیں حلال ہیں. مولوی صاحب کوئی جائے اور حضرت مولوی خضر حیات بکھروی صاحب جو ہیں ان کے سامنے یہ آیات رکھے اور پھر ان سے پوچھے کہ قرآن میں تو جو حرام عورتیں ان کی فہرست دے دی گئی ہے، ٹھیک ہے، اور اس بات سے منع کیا گیا کہ ان تجمعوا بین الاختین، کہ تم دو بہنوں کو ایک نکاح میں جمع کرو، دو سگی بہنیں ماں سے یا باپ سے سگی ہیں بہرحال، ان کو ایک نکاح میں جمع کرنا، اس سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے منع کیا. اب قرآن مجید دیکھیے تو حرام عورتوں کی جو فہرست اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بیان فرمائی وہ ساری کی ساری مولوی صاحب کے سامنے رکھے ہیں اور پھر ان کو بتائیں کہ جی اس میں تو ہے کہ وہ ان تجمعوا بین الاختین، اللہ نے دو بہنوں کو جمع کرنے سے منع کیا. لیکن صحیح بخاری شریف حدیث نمبر 5108 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، کہ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان تنکح المرأة علی امتها او خالتها، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز سے منع فرمایا کہ کسی عورت سے نکاح کریں پھر اس پر اس کی خالہ کو نکاح کر کے لے آئیں یا اس کی پھوپھو کو نکاح کر کے لے آئیں. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خالہ اور بھانجی کو ایک مرد کے نکاح میں، مثال کے طور پر کسی شخص کی بیوی ہے وہ اپنی بیوی کے خالہ سے نکاح کر کے دونوں کو اپنے نکاح میں رکھے، یہ اللہ کے رسول نے اس سے منع فرمایا. یہ کسی شخص کے گھر میں جو اس کی بیوی ہے وہ اس کی پھپھو کو بھی نکاح کر کے لے آئے، پھوپھی اور بھتیجی کو جمع کرے، اللہ کے رسول نے اس سے منع کیا. اب قرآن میں تو صرف دو بہنوں کو جمع کرنا منع ہے، خضر حیات بکھروی صاحب کیا کہیں گے اس بارے میں؟ حنفی مذہب جو ہے جس کے وہ مدعی ہیں پیروی کہ بھائی ہم حنفی ہیں، تو اس مذہب کے اندر بھی دو اس طرح سے یعنی دو بہنوں کے ساتھ ساتھ خالہ اور بانجی کو بھی ایک نکاح میں جمع کرنا منع ہے اور بھتیجی، پھوپھو اور بھتیجی کو بھی نکاح میں جمع کرنا منع ہے. پھر کیا کہیں گے مولوی صاحب؟ یہاں پہ کہاں گیا آپ کا وہ اصول کہ جی اگر قرآن آئے تو ترجیح قرآن کو دی جائے گی، ہم قرآن کو حاکمیت دیں گے. قرآن کو حاکمیت دو، بولو صرف قرآن میں تو دو بہنوں کو جمع کرنا منع ہے، خالہ بانجی کو جمع کرنا منع نہیں، پھوپھی بھتیجی کو جمع کرنا منع نہیں، اس لیے جی یہ حدیث قرآن کے خلاف ہے صحیح بخاری شریف کی. یہاں بولے نا، کیوں نہیں کہتے؟ یہاں بولیے، ایک نیا مذہب نکالیے کہ جی بالکل اگر آپ کی بیوی کی بھتیجی ہے یا پھوپھو ہے آپ اسے شادی کر لیں، آپ کی بیوی کی بھانجی ہے یا خالہ ہے اگر آپ اپنی بیوی کے ساتھ اس کو نکاح میں جمع کرنا چاہتے ہیں، دوسرا نکاح کرنا چاہتے ہیں تو اس سے کر لیجئے، دونوں ساتھ رکھیے. آپ بولیں
کہ یہ حدیث قرآن کے خلاف ہے. یہاں بولیں گے آپ؟ اگر یہاں نہیں بول رہے تو جن مقامات پر آپ نے کہا ہے وہاں کیوں کہہ رہے ہیں؟ ایک اور مثال سنیے گا. اللہ سبحانہ و تعالی قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے سورۃ الانعام آیت نمبر 145، فرمایا قل لا اجد فیما اوحی الی محرما علی طاعم یطعمہ الا ان یکون میتۃ او دما مسفوحا او لحم خنزیر فانہ رجس او فسقا اہل لغیر اللہ بھی فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فان ربک غفور رحیم. فرمایا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے لا اجد فیما اوحی الی، جو میری طرف وحی کی گئی اس میں میں نہیں پاتا کسی بھی طعام کو، محرما علی طاعم یطعمہ، کسی بھی کھانے والے پر کسی کھانے کو جو وہ کھائے حرام نہیں پاتا، الا مگر ان چیزوں کے علاوہ. وہ چیزیں کیا ہیں؟ ان یکون میتا، کہ وہ مردار ہو، یا وہ دم مسفوح بہتا خون ہو، وہ بہتا خون ہو، یا لحم خنزیر ہو، فإنہ رجس، چکی تو گندگی ہے، یہ گناہ ہے. احل لغیر اللہ بھی، یا وہ جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پہ مشہور کر دیا، غیر اللہ کی نیاز، یہ چیزیں حرام ہیں. البتہ اگر اس نے بھی کوئی اضطراری کیفیت میں آ جائے، مجبوری کی کیفیت میں آ جائے، جان پر بن جائے، تو اللہ نے فرمایا غیر باغن، بغاوت کی نیت نہ ہو، اور نہ ولا عادن، اور نہ نافرمانی کی نیت ہو، تو پھر اللہ رب العالمین بہت زیادہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا، یعنی مجبوری میں کوئی کرے گا تو اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دے گا. مولوی صاحب اس میں جن چیزوں کی فہرست ہے حرام کی، وہ کیا ہیں آپ کے سامنے؟ کہ جی مردار حرام ہے، بہتا خون حرام ہے، خنزیر کا گوشت حرام ہے، اور غیر اللہ کی نیاز حرام ہے. مولوی صاحب یہ تو حدیث میں آتا ہے نا کہ جو زیناب ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے منع کیا. نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل ذیناب من السبع، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سبع میں سے ہر کچھلیوں والے، یعنی جن کے نوکیلے دانت ہیں جیسے بلی کے، کتے کے دانت ہوتے ہیں، تو وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کھانے سے منع کیا. اب مولوی خضر حیات صاحب کہیں جی قرآن میں تو ان کے علاوہ کوئی چیز حرام نہیں ہے، لہذا کتا حلال ہے. کہیں گے آپ علامہ ہیں؟ علامہ صاحب کہیں گے آپ؟ بتائیے گا ضرور. کتا حلال ہے، بلی حلال ہے، لومڑ حلال ہے، گیدڑ حلال ہے، اور یہ سارے اس قسم کے جتنے بھی جانور ہیں وہ سارے حلال ہیں. گدا حلال ہے، بولیے گا گدا حلال ہے. آپ لوگ ان لوگوں کے لیے سہولت پیدا کر دیں گے جو لاہور میں گائے کے نام پر گدے کا گوشت سپلائی کر رہے ہوتے ہیں، بلکہ بکرے کے نام پر سپلائی کر رہے ہوتے ہیں، آپ ان کے لیے سہولت پیدا کر دیں گے مولوی صاحب. اب یہاں آپ کیا کہیں گے؟ سورۃ الانعام آیت نمبر 145، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کے علاوہ میں کسی چیز کو حرام نہیں پاتا. تو خضر آیات صاحب، کیا یہ حدیث کہ گدا حرام ہے، یہ کتا حرام ہے، یا اور اس طرح کے جتنے بھی جانور ہیں، بلی، گیدڑ، چیتا، شیر، یہ سارے حرام ہیں، تو ان کی حرمت قرآن کی صحت کے خلاف ہے؟ وہ تو حدیث سے ثابت ہو رہی ہے نا. یہاں آپ قرآن کی فہرست میں قرآن نے چار چیزیں دیں، اسے اضافہ کیوں کر رہے ہیں آپ؟ بتائیے گا. ہم تو کہتے ہیں بھائی ہم قرآن و حدیث کو ساتھ پہ کر چلتے ہیں، قرآن میں جن چیزوں کو حرام کیا وہ بھی حرام، حدیث میں جن چیزوں کو حرام کیا وہ بھی حرام. چونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں خود قرآن میں سورۃ الاعراف میں ہے کہ یحرم علیہم الخبائث، یہ نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان پر خبیث چیزوں کو حرام قرار دیتے ہیں. یہ خبیث چیزیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام قرار دے دی، ہم تو مانتے ہیں، لیکن آپ کہیں کہ قرآن کے خلاف. اب آپ کی طرح کا کوئی بندہ آئے اور بولے جی یہ تو قرآن کے خلاف ہے. ایک گدھا کھائیے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ گدھا کھا سکتے ہیں، کتا کھا سکتے ہیں، بلی کھا سکتے ہیں، بولیے. یہاں کہیں گے آپ؟ اگر یہاں نہیں کہیں گے مولوی صاحب، تو پھر آپ وہاں کیوں ان حدیثوں کو قرآن کے خلاف بتاتے ہیں؟ آپ کے اصول کو لے کر کے کوئی کہہ سکتا ہے کہ جی یہ حدیث بھی قرآن کے خلاف ہے، کتا کھائیے، شوق سے کھائیے، کوئی مسئلہ تھوڑا ہی ہے. پھر آپ کیا کہیں گے اس کو؟ یہ حدیث قرآن کے خلاف ہے. جب آپ اس کو سمجھائیں گے نا، تو آپ کو خود بھی سمجھ میں آ جائے گی کہ آپ نے جو مثالیں پیش کی تھی وہ غلط تھی. وہ تو غلط تھی، ان کی غلطی انشاءاللہ ہم ضرور واضح کریں گے. آپ نے ایک اور مثال آپ کو دیں گے سورۃ توبہ کی آیت نمبر 5، اللہ رب العالمین نے جنگ کے دوران، جب جنگ چھڑی ہوئی ہو، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فقتل المشرکین، سورۃ توبہ آیت نمبر 5، مشرکین کو قتل کرو. نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ جنگ کے دوران بھی اولا تقتلوا ولیدا، بچے کو قتل نہ کرنا، جنگ چھڑی ہوئی تب بھی قتل نہ کرنا، بچے کو قتل نہ کرنا، میدان جنگ میں مشرکین کے بچے آئے ہیں ان کو قتل نہ کرنا. آپ کیا کہیں گے؟ یہ حدیث قرآن کے خلاف ہے. اور آپ نیا مسئلہ نکالیں گے کہ اگر مشرکین سے جنگ چھڑی ہوئی ہو تو مشرکین کی عورتوں کو، بچوں کو، بوڑھوں کو، سب کو قتل کرنا، چونکہ یہ حدیث تو قرآن کے خلاف ہے. بولیں گے آپ؟ ذرا بول کے بتائیے گا، پھر ہم دیکھیں گے. بولیے گا ذرا. ایک اور مثال سنیے گا، سورہ مائدہ
آیت نمبر 38 اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا أَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِّنَ اللَّهِ، فرمایا کہ چور ہو، چوری کرنے والا مرد ہو یا عورت، چور ہو یا چورنی، ان کے ہاتھ کاٹ ڈالو، یہ جزا ہے، بدلہ ہے جو انہوں نے کمایا، بما کسبا جو ان دونوں نے حرکت کی اس کی جزا ہے، نکالم من اللہ، اللہ کی طرف سے یہ سزا ہے، عبرت. تو اب اللہ رب العالمین نے چور اور چورنی کے ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا. حدیث میں کیا آتا ہے؟ لا قطع فی صبر. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث مسند حمیدی، موطا امام مالک وغیرہ میں صحیح سند کے ساتھ مرفوعا مروی ہے، لا قطع فی صبر. پھلوں کی چوری، اگر باغ سے کوئی پھل چرا لے اس کے ہاتھ نہیں کاٹے جائیں گے. یہی مسئلہ امام حنیف رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے بیان کیا گیا تو انہوں نے بھی تسلیم کیا. چنانچہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے بیٹے عبداللہ رحمہ اللہ، ان کی کتاب السنہ، اس میں انہوں نے سند کے ساتھ نقل کیا ہے، اس میں سند کے ساتھ نقل کیا ہے. ہمارے شیخ زبیر علی زئی رحمہ اللہ نے اس کی سند کو بھی صحیح قرار دیا. فرماتے ہیں امام ابو عوانہ وداح بن عبداللہ الیشکری، وہ فرماتے ہیں کہ میں امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس بیٹھا ہوا تھا، کسی شخص نے کچھ تحریری سوالات بھیجے ہوئے تھے، تو وہ ایک بندہ پڑھ کے سنا رہا ہے اور جوابات لکھ رہا ہے. امام رحمہ اللہ جو جوابات بیان فرما رہے ہیں وہ لکھ رہے ہیں. تو امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے اس شخص نے یہ سوال کیا تھا، امام حنیفہ رحمہ اللہ سے، کہ باغ سے اگر کوئی کھجوریں وغیرہ چرا لے تو اس کے ہاتھ کاٹے جائیں گے یا نہیں. تو امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یقطع، لکھو، کاٹا جائے گا اس کا ہاتھ، چور ہے نا، قرآن تو عام ہے، چور یا چورنی، ان دونوں میں سے کوئی بھی چور چوری کرے یا چورنی چوری کرے ہاتھ کاٹے جائیں گے، ہاتھ کاٹو اس کا ایک. تو امام صاحب نے کہا کہ کاٹے جائیں گے، یکتا ہو، لکھو. وہ لکھنے لگا تو امام ابو عوانہ فرماتے ہیں کہ قلت للرجل، میں نے کاتب سے کہا، امام حنیفہ رحمہ اللہ کے کاتب سے کہا، لا تکتبن ھذا، هذا من زلۃ العلم، یہ بات ہرگز نہ لکھنا جواب میں، یہ تو علمی لغزش ہے. امام ہے، المجتہد قد یخطی و یصیب، لیکن مجتہد سے بھی خطا ہو سکتی ہے، کوئی اگر مجتہد بھی ہو تو ان سے بھی خطا ہو سکتی ہے، جب مجتہد سے ہو سکتی ہے تو امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے بھی ہو سکتی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اجتہاد کرنے میں خطا ہو سکتی ہے امام صاحب سے. تو فرمایا کہ ھذا من زلۃ العلم، یہ علمی لغزش ہے، مت لکھو. امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے جب یہ بات سنی تو فرمایا کہ وما ذاک، وہ کیا مسئلہ ہے بھائی، کیسے علمی غلطی ہے، ذرا بتائیے. کہتے ہیں قلت، میں نے ان سے کہا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا قطع فی ثمر، اس ثمر میں، پھل کے چرانے میں، یہ کوئی ہاتھ کاٹنے کی سزا نہیں ہے. پھر امام حنیفہ نے جب یہ سنا تو کیا فرمایا کہ امحو ذاکا، قال امحو ذاکا واکتب لا تقطع لا تقطع. امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کاتب سے کہا کہ اس کو مٹا دو، جو میں پہلے بولا تھا نا کہ کاٹا جائے گا، اس کو مٹا دو اور اب یہ لکھو کہ نہیں کاٹا جائے گا، نہیں کاٹا جائے گا. فوراً حدیث تسلیم کر دی. امام صاحب نے یہ نہیں فرمایا کہ جی ہمارا تو یہ اصول ہے کہ قرآن کو حاکمیت حاصل ہے، جب قرآن کہہ رہا ہے کہ چور اور چورنی کے ہاتھ کاٹے جائیں گے، اور قرآن جب چوری کا کوئی نصاب مقرر نہیں کر رہا، اور جب قرآن نہیں کہہ رہا کہ باغ سے چوری ہوگی تو نہیں کاٹے جائیں گے، فلاں سے چوری ہوگی تو نہیں کاٹے جائیں گے، ہم حدیث کی حاکمیت تسلیم نہیں کریں گے، ان علامہ صاحب کی طرح بولیں کہ جی یہ حدیث نہیں مانی جائے گی، یہ قرآن کے خلاف ہے. نہیں، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے ایسا کچھ نہیں فرمایا. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث سنی، سرخم تسلیم کیا، قرآن کی آیت کے مطابق اللہ کے نبی کا فیصلہ تسلیم کیا. آئمہ اکرام اللہ کے نبی کا فیصلہ ماننے والے تھے مولوی صاحب، اور یہ مولوی صاحب حدیث سن کر، روایت میں آتا ہے، روایت میں آتا ہے، مولوی صاحب حدیث، رسول صلی اللہ تعالی وسلم کی حدیث قرآن کی تشریح کرنے والی ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا مذہب تو یہ تھا، آپ کہتے ہیں کہ ہمارا یہ اصول ہے، یعنی یہ آپ کے اپنا ذاتی مذہب کا اصول ہے، آپ کا یہ ذاتی مذہب ہے اور اس کا یہ اصول ہے کہ قرآن مجید کے مقابلے میں مقابلہ کیسا، ہم تو کہتے ہیں یہ شرع ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل ہوا، آپ تبیین تفسیر کرنے والے تھے، توفیق کرنے والے تھے، آپ کو معلوم، آپ زیادہ بہتر جانتے اللہ کی آیات کو، آپ پڑھانے والے قرآن کے معلم، اللہ کی طرف سے مقرر کردہ، آپ زیادہ جانتے ہیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہ اس آیت کا مفہوم کہاں صادق آتا ہے، کتنی چوری پر صادق آتا ہے. اس لیے جو چوری کا نصاب ہے وہ ہے، اگرچہ اس میں کچھ اختلاف بھی ہے لیکن نصاب مقرر ہے، اور یہ تو سب کے یہاں متفقہ بات ہے کہ باغ وغیرہ سے اگر کھجوریں وغیرہ چرا لیا، کوئی اور پھل چرا لیا، تو پھر اس پر ہاتھ نہیں کٹے گا. یہ ساری مثالیں جو میں نے دی تقریباً چھ بنتی ہیں، یعنی فقتل المشرکین والی ایک مثال، اور دوسری سارق والی،
دوسری مثال اور تیسری مثال جو ہے احل لکم ما وراء ذلکم، اس کے علاوہ تمہارے اوپر ساری عورتیں حلال ہیں، تو یہ تیسری مثال ہے. اور چوتھی یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، یہ چوتھی مثال بنتی ہے. قد نرى تقلب وجهک فی السماء، پانچویں مثال بنتی ہے. اور قل لا اجد فیما اوحی الی محرما علی طاعم یطعمه، یہ چھٹی مثال بنتی ہے. یہ نصف درجن مثالیں کافی ہوں گی بکھروی صاحب، اگر آپ زیادہ چاہتے ہیں انشاءاللہ زیادہ پیش کر دیں گے. تو یہاں آپ اپنی حاکمیت والے قانون کا کیا کریں گے؟ ہم تو تفسیر والا قانون مانتے ہیں نا، حدیث تفسیر ہے، قرآن اور حدیث کو ساتھ ساتھ لے کر چلیں گے، دونوں پر ایمان، دونوں وحی ہے. وحی کو وحی سے کیا ٹکرانا، وحی کو وحی سے کیا ٹکرانا، وحی وحی کسے ٹکرائے گی؟ نہیں، لو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا، اگر یہ قرآن اللہ کے علاوہ کسی غیر کی طرف سے ہوتا تو اس میں سخت اختلاف ہوتا. وحی میں اختلاف نہیں. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اپنی من مرضی سے نہیں بولتے، خواہشات نفسانیہ سے نہیں بولتے، اللہ کی وحی ہے جو ان پر نازل ہوتی ہے، وہ آگے بیان کر دیتے ہیں. تو یہ شرعی احکام وحی ہیں، وحی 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 سے نہیں ٹکراتی. ہمارا تو یہ اصول ہے. آپ کے نزدیک یہ چھ کی چھ مثالیں کس چیز کی بنیں گی؟ کہ جی یہ ابھی کوئی یہ مثالیں پیش کر کے کہیں کہ مولانا خضر حیات بکھروی صاحب جو مماتیوں کے علامہ صاحب بھی ہیں اور اپنی کسی تنظیم کے امیر صاحب بھی ہیں، ان کے وہ جو ہے کوئی منکر حدیث آپ کی نقل کرتا ہوا کہے کہ جی وہ جو ہے نا قرآن پر حدیث کی حاکمیت قائم کیے ہوئے ہیں، یا امام ونیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی حاکمیت قائم کیے ہوئے ہیں، حنفی مذہب کی ان کی مذہب میں اس طرح ہے تو حاکمیت قائم کیے ہوئے ہیں. قرآن تو کہتا ہے مشرکین کو قتل کرو، وہ کہتے ہیں بچوں کو قتل نہ کرو. قرآن تو کہتا ہے کہ جناب والا چور کے ہاتھ کاٹو، وہ کہتے ہیں جی نصاب نہ ہو تو ہاتھ نہیں کاٹے جائیں گے. قرآن تو کہتا ہے کہ جناب والا اس کے علاوہ جتنی عورتیں تم پر حلال کر دی گئی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی خالہ بانجی اور پھوپھی بھتیجی کو جمع نہ کرو نکاح میں. قرآن تو کہتا ہے جناب والا کہ اللہ نے تمہیں اس بات اولاد کو وراثت دینے کا حکم دیا اور عورتوں کا اور مردوں کا اتنا حصہ بنے گا، لیکن مولوی بکھروی صاحب قرآن پر حاکمیت روایت کو قرار دے کر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد کا مال جو ہے وہ وراثت نہیں بنے گا، بلکہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا مال جو ہے اولاد کی وراثت نہیں بنے گا بلکہ صدقہ ہو جائے گا. اسی طرح اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ جہاں بھی ہو جناب قبلے کی طرف رخ کرو، لیکن یہ مولوی صاحب حدیث کی حاکمیت، اپنے مذہب کی حاکمیت لا کر کے کہتے ہیں کہ نہیں جی صرف نماز کی حالت میں کرو، باقی 24 آور تم جو ہے فارغ ہو، بس نماز میں جو ایک ڈیڑھ گھنٹہ لگ جاتا ہے اس کے اندر تم نے اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف کرنا ہے، باقی اوقات میں تم فری ہو، جو من میں آئے کرتے پھرو. اور پھر وہ سورۃ الانعام والی آیت رہ گئی، وہ پیش کر کے کہے کہ جی قرآن تو کہتا ہے کہ ان کے علاوہ کچھ بھی حرام نہیں ہے. مولوی خضر حیات بکھروی صاحب جو ہے وہ کتا بھی حرام قرار دیتے ہیں، بلّا بھی حرام قرار دیتے ہیں، گیدڑ شیر چیتا بھی حرام قرار دیتے ہیں، لومڑ بھی حرام قرار دیتے ہیں. کیوں حرام قرار دیتے ہیں؟ یہ قرآن پر اپنی حاکمیت قائم ہوئے، روایت کی حاکمیت قائم کیے ہوئے. جو اس نالائق کو آپ جواب دیں گے نا، آپ کے لیے بھی وہی جواب ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ کو سمجھ عطا فرمائے اور حدیث کے خلاف بھڑاس نکالنے سے اللہ محفوظ فرمائے. پھر یہی عرض کروں گا کہ حدیث دشمنی مناسب نہیں. آپ کی دشمنی اہل حدیثوں سے، صبح شام اہل حدیث کے خلاف آپ جو من میں آئے کہتے رہیے، جس طرح آپ کے من کو شانتی ملے، جس طرح آپ کے من کو چین سکون راحت اطمینان ملے، کیجئے جو من میں آئے کہتے چلے جائیے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حدیث کے خلاف کچھ نہ کیجئے. اللہ کی قسم ہم اس بات کو برداشت کر لیں گے کہ صبح شام آپ ہمارے خلاف باتیں کرتے رہیں، لیکن اس بات کو قطعاً برداشت نہیں کریں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی قدر و منزلت کو، مقام و مرتبت کو، اس کے رتبہ کو کم کیا جائے، اسے ڈی ویلیو کیا جائے، اسے ڈی گریڈ کیا جائے، اس کی اہمیت کو کم کیا جائے، اس کی شرعیت کو، اس کا شرعی ہونا، اس کے شریعت ہونے کا انکار کیا جائے. ہم یہ بات پسند نہیں کریں گے. اس سے زیادہ ہمیں یہ بات پسند آئے گی کہ آپ صبح شام ہماری برائی کرتے رہے، کم از کم ہمارے گناہ تو معاف ہوں گے، لیکن اگر آپ حدیث کی مخالفت کریں گے تو دین ایمان سے جائیں گے. اللہ رب العالمین آپ کو رجوع کی، حق کی طرف پلٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.